नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह निजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो और प्रोग्राम के रौनक को दुबाला कर रहे हैं सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। मिलकर इस्तकबाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। खुश आमदीद मौलाना साहब, पुरतपा खैर मक़दम। शुक्रिया। तो नाज़रीन, आज के मौजू की जानिब बढ़ते हैं। आज का हमारा मौजू है दरूद शरीफ की फ़जीलत और इसकी बरकतें। नाज़रीन, दरूद शरीफ की फ़जीलतों के बारे में अक्सर मौलाना साहिबान से आप सुनते रहते हैं, और बल्कि सच्ची बात तो यह है कि हमारे रोज़मर्रा के मामूलात में हमारे औराद और वज़ाइफ का एक ख़ास हिस्सा दरूद शरीफ से मुताल्लिक़ भी होना चाहिए। बहुत सारी बरकतें हैं जिन पर बारहा गुफ्तगू हुई है। आज एक छोटा सा वाक़या बयान करते हैं और फिर मौलाना साहब के पास चलते हैं। खिलाफत उस्मानिया का ज़माना है और एक शख्स जो हाकिम वक्त है उसके पास घबराया हुआ पहुंचता है। कहता है जहां पना एक शख्स महल में ज़बरदस्ती दाखिल हो गया है और वो ये कहता है कि आप उसके कर्जदार हैं। तो जो हाकिम वक्त था वहाँ, उसने कहा कि कौन है वो, भेजो उसे। जब वो उसे अंदर भेजते हैं तो वो कहता है कि जहां पना मेरा आप पर कुछ उधार है। तो एकदम एक पल को वो जो हाकिम वक्त था वो हैरान हो जाता है। वो कहता है कि मेरा तुम पर कैसा उधार, मैं तुम्हारा कर्जदार कैसे हो सकता हूँ। तो वो शख्स कहता है कि मैं एक ताजिर था, मेरा तमाम जो माल था, माल तिजारत, वो नुकसान में बर्बाद हो गया, मैं कर्ज में डूब गया और मैं रोज़ाना रात को सोते वक्त अल्लाह ताला से दुआ करता था। इतने में जो वज़ीर वहाँ खड़ा हुआ था उसके सब्र का पैमाना लबरेज हो जाता है और वो कहता है कि तुम ये तो बताओ कि तुम जहाँ पना तुम्हारे कर्जदार कैसे हो गए। तो कहता है कि मैं वही बता रहा हूँ कि मैं रोज़ रात को दुआ किया करता था अल्लाह ताला से, और कल मैंने ख्वाब में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा और उन्होंने कहा कि तुम हमीद के पास चले जाओ, मेरे हमीद को सलाम कहना और उसे ये कहना कि वो तुम्हारे मसले का हल निकाल देगा। तो इतनी देर में जब उसके मुंह से ये बातें सुनी तो जो हाकिम वक्त था उसके हाथ में जो छड़ी थी वो उसने छड़ी को एक साइड में रख दिया और बेसाख्ता अपनी जगह से खड़ा हो गया। कहा कि फिर क्या, एक बार फिर कहना क्या कहा था मेरे आका ने। तो वो शख्स जो मकरूज था उसने कहा कि मेरे हमीद, सिर्फ इतना सुनना था कि वो हाकिम वक्त ने कहा ठहरो। वो नीचे झुका, अशरफियों की एक थैली निकाली और उस शख्स को दे दिया। कहा ज़रा एक बार फिर बताना क्या कहा था मेरे आका ने। कहा मेरे हमीद को इतना सुनना था कि वो फिर झुका, दूसरी पोटली निकाली और उसको दे दिया। कहा एक बार फिर कहना क्या फरमाया था मेरे आका ने। तो उस शख्स ने कहा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था मेरे हमीद। उसने फिर रोका, तीसरी अशरफियों की पोटली निकाली और उसको दे दिया। तो जो वज़ीर वहाँ पर खड़ा हुआ था उसने कहा बेटे क्या ये रकम काफ़ी नहीं है कि तुम्हारा कर्ज अदा हो जाए। तो उस शख्स ने कहा कि ये रकम काफ़ी है, इससे मैं बासानी अपना कर्ज चुका सकता हूँ। तो जब वो शख्स उल्टे पांव शुक्रिया अदा करता हुआ वापस चला गया तो जो वज़ीर वहाँ खड़ा था, हाकिम वक्त ने उससे कहा कि ये शख्स दुरुस्त कहता है, मेरा ये मामूल है, मैं रोज़ाना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद शरीफ भेजा करता था और कल मैं थक कर वहीं अपनी काम करते हुए मेज़ पर सो गया और मैं दरूद शरीफ का तोहफ़ा भेजना भूल गया था। अल्लाह ताला मेरे गुनाहों को और इस ख़ता को माफ़ करे। तो जो वज़ीर वहाँ खड़ा हुआ था उसने कहा कि जहाँ पना अगर ये शख्स इसी तरह अपनी बात को दोहराता रहता तो आप अपनी पूरी सल्तनत इसे दे देते। तो जो हाकिम वक्त था उसने वज़ीर से कहा तुम दुरुस्त कहते हो, मैं अपनी पूरी सल्तनत इसे दे देता, लेकिन जो इसकी ज़ुबान से जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जो मैंने कलिमात सुने उसका सुरूर मुझ पर असरकारी कि मैं जो है वो खुद फरामोशी के आलम में खड़ा था, और अगर मैं अपनी पूरी सल्तनत भी इसे दे देता तो शायद ये कम था। आइए मौलाना साहब के पास चलते हैं और दुरूद शरीफ की बरकतों के बारे में। मौलाना साहब, ये छोटा सा वाक़या है, आपने भी इससे पहले एक वाक़या बयान किया था इसी से मिलता जुलता। तो हम बहुत अल्लाह ताला के आम से बंदे हैं, हम ख़ास कहाँ से हो सकते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अल्लाह की नज़र में एक आम बंदे को भी आम नहीं रहने देती, और उनमें ज़ुबान का दरूद शरीफ से तर रहना है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन। अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात,
جس طرح کا واقعہ آپ نے ابھی شگفتہ یاسمین سے سنا، بالکل ہو بہو اس سے ملتا جلتا ایک واقعہ حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے ملفوظات میں بیان فرمایا ہے۔ جی۔ ایک شخص رئیس نام کے تھے، وہ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ سے مرید ہوئے۔ ایک دن انہوں نے خواب میں دیکھا کہ ایک گنبد ہے اور اس کے اندر کوئی بزرگ ہستی بیٹھی ہوئی ہیں، اور ایک آدمی چھوٹے سے قد کا بار بار باہر آتا ہے اور گنبد میں جا کے اور باہر والوں کا پیغام ادھر پہنچاتا ہے، ان کی کوئی بات ادھر آ کے بتاتا ہے۔ بار بار یہ آتے جاتے دیکھ کر یہ کہتے ہیں کہ میں نے لوگوں سے پوچھا کہ اندر کون صاحب ہیں، تو مجھے بتایا گیا کہ اس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ چھوٹے قد کے آدمی جو بار بار آ رہے ہیں جا رہے ہیں یہ کون ہیں؟ انہوں نے کہا یہ حضرت عبداللہ بن مسعود ہیں۔ تو یہ کہتے ہیں کہ میں عبداللہ بن مسعود کے پاس گیا اور میں نے ان سے کہا کہ درخواست کیجئے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے میں زیارت چاہتا ہوں آپ کی، یہ درخواست کیجئے۔ وہ اندر گئے اور تھوڑی دیر میں واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کے بارے میں کہا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ تمہارے اندر بھی اتنی قابلیت نہیں ہے کہ تم میرا دیدار کر سکو، لیکن تم قطب الدین کے پاس جاؤ، خواجہ قطب الدین بختیار کاکی جو مہرولی میں آرام فرما ہے، تم ان کے پاس جاؤ اور ان سے میرا سلام کہنا، اور ان سے یہ کہنا کہ تمہارا جو تحفہ تم بھیجتے ہو روزانہ وہ پہنچ رہا ہے، لیکن 3 دن سے وہ نہیں پہنچا ہے، مانے بخیر ہو۔ یہ ان کی آنکھ کھلی تو یہ حضرت قطب صاحب کے یہاں حاضر ہوئے اور انہوں نے کہا کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھا ہے۔ تو حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہو گئے ان کی یہ بات سنتے ہی، اور انہوں نے پوچھا کہ کیا دیکھا؟ انہوں نے کہا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ کو سلام فرمایا ہے اور یہ فرمایا ہے کہ تم جو روزانہ تحفہ بھیجتے ہو وہ پہنچ رہا ہے، لیکن 3 دن سے وہ تحفہ نہیں پہنچا ہے، مانے بخیر ہو۔ یہ اس طرح کی چیز ہے۔ اس میں ایک خاص بات یہ ہوتی ہے کہ یہ حضرات چاہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہوں یا کوئی اور بڑی ہستی ہوں، ہمارے پاس بھی اس طرح کے بعض پیغام بعض بزرگوں کے پہنچے، یہ بات کہنے کا ایک خاص مقصد اس میں یہ ہوتا ہے کہ سامنے والے کو یہ اعتبار ہو کہ یہ آدمی جھوٹ نہیں بول رہا ہے۔ جی۔ اب 3 دن ہمیشہ ایک تحفہ بھیجتے ہو وہ پہنچ رہا ہے، 3 دن سے نہیں پہنچا ہے، اپنے آپ سمجھ لیں گے کیا تحفہ ہے اور 3 دن سے نہیں پہنچا ہے، وہ کیا چیز ہے جو چھوٹ رہی ہے۔ وہ تحفہ حضرت قطب صاحب رحمۃ اللہ علیہ 3000 مرتبہ روزانہ درود شریف پڑھتے تھے رات کو سوتے وقت۔ سبحان اللہ۔ وہ معنی بھی حضرت نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ نے وہ چیز بھی لکھی ہے، مجھے اس کی تفصیل میں نہیں جانا، مجھے صرف بتانا یہ ہے کہ 3 دن سے وہ تحفہ نہیں پہنچا تھا، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ اطلاع تھی کہ جو روزانہ آتا ہے ان کی طرف سے وہ آ رہا تھا اور 3 دن سے نہیں آیا ہے، تو وہ کیا چیز ہے یہ سمجھنے کے لیے رئیس کو سمجھنا کافی نہیں تھا، تو یہ اطلاع کے لیے ایک بہترین ذریعہ تھا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو بات حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے کہ تم جو میرے پاس تحفہ بھیجتے ہو وہ مجھے ملتا ہے، اور بعض روایتوں میں یہ بھی آتا ہے کہ میری روح مجھے واپس لوٹا دی جاتی ہے، حالانکہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تو باحیات ہیں اپنے مقام خاص میں، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ موقع دیا جاتا ہے کہ وہ جواب دیں، اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں۔ اور اس بات سے آپ کے اس واقعے سے بھی اور اس واقعے سے بھی جو حضرت قطب صاحب کا ہے، اس سے بھی معلوم ہو رہا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہر وقت پہنچتا رہتا ہے، وہ 3 دن تک نہیں پہنچا اس کی بھی اطلاع ہے۔ اور اس سے یہ بھی معلوم ہو رہا ہے کہ جتنے لوگ بھی بھیج رہے ہیں ہر تحفے میں لاکھوں لوگ بھیج رہے ہیں، ایسا نہیں ہوتا کہ کس کا تحفہ کون سا ہے یہ آپ گڑبڑ ہو جاتا ہو، یہ سارا معلوم رہتا ہے۔ بالکل مولانا صاحب، اور کہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ اطہر پر جا کر اگر بزرگان دین نے سلام پیش کیا ہے تو جواب آیا، حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ سلام کا جواب بھی کئی بزرگوں کے بارے میں یہ بات آتی ہے، مولانا عبدالرحمن جامی کے بارے میں اس طرح کی بات ملتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے ایک بات فرمائی ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمام یعنی اللہ تعالیٰ بھی اور اس کے تمام فرشتے بھی درود و سلام بھیجتے ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اے انسانوں تم بھی درود بھیجا کرو۔
اس لیے آپ سب لوگ پڑھیے، ہم بھی پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ ایک دوسرا درود بھی ہے جو مبارک تک سے آتا ہے، یہ نماز میں پڑھے جانے والا درود شریف ہے، اور تمام درودوں میں سب سے بہتر درود یہ ہوتا ہے۔ یہاں یہی سوال ہے مولانا صاحب، کہتے ہیں کہ جمعے کے دن عصر اور مغرب کے درمیان درود شریف پڑھنے کی بہت فضیلت ملتی ہے، کم از کم 100 مرتبہ تو ضرور پڑھنا چاہیے، اور خاص طور پر درود ابراہیمی۔ لیکن جیسا بھی آپ نے بتایا کہ بہت سے لوگوں کا، اللہ کے نیک بندے ایسے ہیں جن کا معمول یہ ہے کہ ان کی زبان اللہ کے ذکر سے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجتے ہوئے تر رہتی ہے، تو وہ چھوٹا سا کوئی ایسا درود جو کہ ہر وقت زبان پر جاری رہے، پھر ہم ان کی برکتوں کی طرف بھی آ رہے ہیں، کیونکہ یہ ملتی ہے بات کہ جب انسان درود پڑھتا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر تو اس کو 5 نیکیاں ملتی ہیں، اس کے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 درجات بلند ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے جو نورانی فرشتے ہیں وہ 70 مرتبہ جو ہے وہ درود و سلام بھیجتے ہیں اس شخص پر، اور اللہ تعالیٰ اس شخص کا ذکر اپنی فرشتوں کے درمیان کرتا ہے۔ تو یہ تو بہت بڑی سعادت ہے، لیکن اس سعادت کو ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں معمول کے طور پر کیسے شامل کریں؟ دیکھیے، آدمی کو کم از کم سوتے وقت رات کو، ویسے تو ہر وقت چلتے پھرتے بھی درود شریف پڑھے تو بہت اچھا ہے، اور ویسے تو کسی شاعر نے ایک بات کہی تھی، فارسی شاعر نے کہا ہے، 1000 بار بشویم دہن زمش کو گلاب، 1000 بار بشویم دہن زمش کو گلاب، ہنوز نام تو گفتن کمال بے ادبیست۔ اگر میں 1000 مرتبہ اپنے زبان اور دہن کو مشک اور گلاب سے دھوؤں اور پھر اس کے بعد آپ کا نام مبارک زبان سے بولوں تو انتہا درجے کی بے ادبی ہے، مقام تو یہ ہے۔ لیکن اس کے باوجود چونکہ اتنی پاکی تو ہم کبھی حاصل ہی نہیں کر سکتے جو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس سے بڑھ کر اللہ کا نام لے سکیں، اتنی پاکی تو ہم کبھی حاصل ہی نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی مسئلے کے لحاظ سے اس بات کی گنجائش ہے کہ وضو نہ ہو تب بھی آپ درود شریف پڑھ سکتے ہیں، باوضو پڑھیں تو بہت اچھا ہے، لیکن وضو ہر وقت نہیں رہ سکتا، اور اس سعادت سے 1 منٹ کے بھی کبھی محروم نہیں ہونا چاہیے۔ اس لیے اس بات کی اجازت دی گئی ہے مسئلے کے لحاظ سے کہ اللہ کا ذکر کوئی بھی اور درود شریف بھی وضو نہ ہو جب بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، تو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے درود شریف پڑھتے رہیے۔ حضرت ابی بن کعب بہت مشہور صحابی ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ میں حاضر ہوا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ عالی میں، اور میں نے عرض کیا، اللہ کے رسول، میں آپ پر اپنا درود و سلام کی تعداد بڑھانا چاہتا ہوں، تو میں جتنا وقت میں نے اوراد و وظائف کے لیے، ذکر اذکار کے لیے تجویز کیا ہے، اس میں سے 1/4 میں درود شریف میں لگاتا ہوں، تو یہ ٹھیک ہے؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، جیسے تمہاری مرضی ہو، لیکن بڑھا دو تو اچھا ہے۔ تو انہوں نے پوچھا، اللہ کے رسول، 1/3 وقت سارے اذکار و اوراد میں سے درود شریف کے لیے رکھوں اور باقی دوسری چیزوں کے لیے؟ آپ نے فرمایا، جیسے تمہاری مرضی ہو، لیکن بڑھا دو تو ٹھیک ہے۔ انہوں نے پوچھا، اللہ کے رسول، آدھا وقت درود کو دے دوں، آدھا دوسری چیزوں کو؟ آپ نے فرمایا، تمہاری مرضی ہے، اور چاہو تو اور بڑھا دو۔ انہوں نے پوچھا کہ پھر میں 2/3 وقت درود کو دے دوں اور 1/3 دوسری چیزوں کو؟ آپ نے فرمایا، جیسے تمہاری مرضی ہو، ویسے اور بڑھا دو تو ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے عرض کیا، پھر تو میں سارا وقت جو ہے، یعنی ساری چیزیں چھوڑ کر، دعا ہوا سب چھوڑ کر، میں درود شریف ہی پڑھوں گا۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اِذَنْ يُكْفَى هَمُّكَ وَيُكَفَّرُ ذَنْبُكَ، پھر تو تمہارے تمام تفکرات، رنج و غم، پریشانیاں سب دور ہو جائیں گی اور تمہارے سارے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ یہ سنن ترمذی کی معتبر روایت ہے، اور جس کے مطابق بہت سارے لوگوں کو یہی معمول ہے، اور صوفیاء کرام جو اذکار و اوراد کی روحانی اور معنوی تاثیرات کے سب سے زیادہ ماہر ہوتے ہیں، ان کا کہنا یہ ہے کہ ہر ذکر کی کوئی حد ہے۔ آیت کریمہ ہے، بہت زیادہ آپ پڑھیں گے تو اس کی گرمی، اس کی جلال سے کچھ پریشانی آ سکتی ہے، اور دوسری چیزیں ہیں، ان کی ایک حد مقرر ہے۔ لیکن درود شریف ایک ایسی چیز ہے کہ جتنی تعداد بھی آپ زیادہ پڑھیں، فائدہ ہی فائدہ، اس میں کوئی نہ ری ایکشن ہے، نہ اس کا کوئی جلال ہے، نہ کوئی پریشانی ہوتی ہے۔ بالکل مولانا صاحب، آپ کی گفتگو کے آخری حصے پر جو آخری فقرہ بھی آپ نے بیان کیا ہے کہ اس کے تمام غم بھی دور ہو گئے اور اس کی بخشش اور مغفرت بھی ہو گئی۔ ایک انسان کو اور کیا چاہیے؟ جی، کہ اس کے گناہ معاف ہو گئے، اس کے لیے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ جو ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم شفاعت بھی کریں گے، اور وہ جنت کا بھی اللہ کی جو رحمت ہے اس کی وجہ سے حقدار ہو جائے گا۔ یہ دنیا جس میں طرح طرح کی پریشانیاں ہیں، دکھ درد ہیں، مصائب ہیں، آلام ہیں، اس میں انسان اللہ کو جب تڑپ کر پکارتا ہے تو کبھی کبھی ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پکارتا ہی رہ جاتا ہے۔ وجہ یہ ہوتی ہے کہ زبان میں وہ تاثیر نہیں ہوتی، اور کبھی کبھی ایسے لوگ ہوتے ہیں اللہ کے نیک بندے جن کی
ابھی بات زبان تک آتی نہیں ہے کہ وہ اللہ کی درگاہ میں پہنچ جاتی ہے، وہ جا کر اللہ کے رحمت کے دروازے کھٹکھٹا کر اور اپنی بات منوا کر قبولیت تک پہنچ کر چلی آتی ہے. تو ایسے بندوں کی جب زندگیوں پہ نظر ڈالتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ان کی زندگی میں درود شریف کا بہت خاص مقام ہے. تو دعا کی قبولیت کے لیے حضرت عمر فاروق بھی کہتے تھے کہ دعا معلق رہتی ہے جب تک آگے اور پیچھے درود شریف وہ ایسے لے جاتی ہے اس دعا کو جیسے کہ اس نے پر لگا رکھے ہیں. تو یہ تو دعا کی قبولیت کے لیے درود شریف کی جو فضیلت ہے. لیکن وہ لوگ جو کوئی دعا بھی نہیں مانگتے، صرف اپنی زندگی کا معمول بنا رکھا ہے کہ زبان پہ، میں اہل عرب کو دیکھا ہے وہ اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے گفتگو کے دوران اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، صرف اتنی بات خود اپنی کانوں سے سنی ہے میں نے. تو وہ اللہ کے جو نیک بندے ہیں اس طرح سے اللہ کو بھی یاد کرتے ہیں اور رسول پاک کو تحفہ بھیجتے رہتے ہیں، ان کا مقام کیا ہے؟ دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجنے کا معاملہ اتنا عجیب ہے. کوئی کام، کوئی نیکی، کوئی ذکر، کوئی عبادت ایسی نہیں ہے جس میں اللہ، فرشتے، جنات، انسان، نیک بد سب شریک ہوں. صرف ایک عبادت ایسی ہے، ایک نیکی ایسی ہے، ایک کام ایسا ہے، ایک ذکر ایسا ہے جس میں اللہ، فرشتے، جنات، انسان، اور یہ تو وہ بات ہے جو ہمیں سامنے معلوم ہوتی ہے، اور جو پس پردہ کیا کائنات ہے، کون کیا کر رہا ہے جس کا ہمیں نہیں معلوم، وہ بھی پتہ نہیں کتنے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود و سلام بھیجتے ہیں. اس لیے کہ اگر اس بات کو ہم معتبر مانیں، وہ حدیث جو ہے بہت سارے محدثین کے نزدیک معتبر نہیں ہے، لیکن صاحب قصیدہ بردہ اور دوسرے بڑے بڑے علماء اس بات کو تسلیم کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ لولاہ لم تخرج الدنیا من العدم، اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کرنا مقصود نہ ہوتا پروردگار کا تو ساری کائنات وجود میں نہ آتی. اس لحاظ سے اگر دیکھیں تو ساری کائنات کا ذرہ ذرہ اپنے وجود کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ممنون کرم ہے اور ان کے لیے رحمت و سلام بھیجتا ہے. بالکل مولانا صاحب. چھوٹا سا واقعہ، 2 کالرز ہیں، انتظار نہیں کروائیں گے. حضرت ابو ذر غفاری مسجد نبوی میں تشریف لائے تو حضرت جبریل امین کہتے ہیں یا رسول اللہ ابو ذر آ گئے. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جبریل ابو ذر کو پہچانتے ہو؟ کہا وہ جتنے زمین میں مقبول نہیں اتنے یہ آسمان پر مقبول ہیں. ان کے 3 عمل ہیں جو اللہ کو بہت پسند ہیں. وہ 3 عمل کیا تھے؟ پہلا تو یہ تھا کہ ان کی عاجزی اور انکساری، دوسرے سورہ اخلاص کا کثرت سے ورد کرنا، اور تیسرا درود شریف کی کثرت سے جو ہے وہ ہر وقت ان کی زبان پر جاری رہنا. تو سوچیں کہ یہ 3 چیزیں زمین والوں کے درمیان تو مقبول بناتی ہیں، ان کا ذکر عرش پر ہوتا ہے. 2 کالرز ہیں مولانا صاحب، پہلے عرشیہ سے بات کرتے ہیں پھر ہما بھی ہیں. ہما تھوڑا سا انتظار. جی عرشیہ. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پہلے تو مولانا صاحب کی خدمت میں دعاؤں کے لیے عرض ہے کہ مولانا صاحب اللہ رب العالمین سے ہر مومن و مسلمان کی عافیت اور سکون، عزت، آبرو، سلامتی کے لیے دعا فرما دیجیے تاکہ ہر مسلمان، ہر پورا ملک امن سلامتی سے رہے. آمین. تمام انسانیت کے لیے دعا کرتے ہیں، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں، تمام انسانیت کے لیے، ہر انسان کے لیے دعا کرتے ہیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بھی رحمت للعالمین ہیں اور اللہ تعالیٰ بھی رب العالمین ہیں. تو ہم بھی تمام عالموں کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو راحت و سکون، چین دے، اطمینان دے. آمین. جی عرشیہ کوئی سوال بھی ہے؟ جی پہلے مولانا صاحب کو اللہ رب العالمین اونچا سے اونچا، اعلیٰ سے اعلیٰ مقام دے اور آپ کو بھی صحت و عافیت کے ساتھ رکھے تاکہ اتنی قیمتی رہنمائی ہم تک پہنچے انشاءاللہ. اور جو درود شریف کی مولانا صاحب وہ آپ فضیلت ہے مولانا صاحب، تو درود پاک جب پڑھی جاتی ہیں تو کیا وہ جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہمارے درود ان کے سارے انسانیت کی درود پہنچتی ہے تو وہ سنتے ہیں، ان کا کیا یہ ہے مولانا صاحب تھوڑا اس سے بیان فرما دیجیے. اور ایک سوال یہ ہے کہ کل جب سالار اس کال کی تو مجھے بہت خوشی ہے اور میں یہ کہنا چاہتی ہوں ان سے کہ بار بار کال کریں کہ کسی باتوں میں نہیں. اس دن ان کی باتوں سے مجھے بہت دکھ لگا جس دن وہ فون کر کے ایسے بولے تو ان کی آنکھوں میں آنکھ بھی بھر آئی تھی. جی اللہ تعالیٰ آپ کو بھی جزائے خیر دے عرشیہ، اور تمام جو ہمارے ناظرین ہیں ان کے درمیان محبت، امن و آشتی، خیر سگالی اور بھائی چارے کا جو جذبہ ہے یہ برقرار رہے. بہت شکریہ. سالار بھائی یقیناً پروگرام دیکھ بھی رہے ہوں گے، سن بھی رہے ہوں گے، اور کچھ دیر میں دیکھیے گا ان کی کال بھی آئے گی انشاءاللہ. ہما آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سب سے پہلے میں آپ سے یہ بولنا چاہتی ہوں کہ آپ کا شو بہت ہی اچھا ہے ماشاءاللہ سے. ہم لوگ پوری فیملی بیٹھ کے دیکھتے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے. الحمدللہ. اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے. بہن جی بتائیے کوئی سوال ہے؟ جی میرا سوال یہ ہے میم، جیسے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ دل میں بغض و کینہ رکھنا بہت برا ہے، یہ بات سب جانتے ہیں.
اور میں بھی مانتی ہوں. لیکن اگر میرا سوال یہ ہے کہ کچھ اپنوں نے, ہمیں نام نہیں بتا سکتی, آئی ہوپ یو انڈرسٹینڈ, کچھ اپنے بہت عزیز ان لوگوں نے مطلب اتنی بری طرح دل دکھایا ہے اور ذلیل کرنا اور بنا بات. میری کوئی مطلب غلطی نہیں تھی اس بات پر سنانا, ذلیل کرنا, وہ بھی سب کے سامنے. اب اگر انہیں ریئلائز ہوتا تو میرا تو پورا دل تھا کہ میں معاف کر سکتی, لیکن کچھ بھی ریئلائز نہیں ہے. اوپر سے اور وہی گھمنڈ اور اکڑ ویسی چل رہی ہے برابر. تو اس حال میں ہم کیا کریں؟ اچھا سوال ہے, یہ سوال ہے. اچھا سوال ہے. ایک ہے جیسے لڑکی لڑکی مطلب اسلام میں لکھا ہے کہ جوڑے اوپر سے بنتے ہیں اور اللہ کی طرف سے نکاح ہوتے ہیں, تو کیا اگر ہم کوشش کریں یا پھر ہماری کوشش تو پھر ناکام ہے نا جب اللہ کی طرف سے ہی جوڑے بنتے ہیں؟ جی, تو اس میں انسان کی کوشش کا کتنا دخل ہے نا؟ ٹھیک ہے, تھوڑا سا انتظار. پہلے تو ہما کا وہ سوال لے لیں جس میں کہ چوری پہ چوری اوپر سے سینہ زوری, اپنی غلطیوں, اپنی کوتاہیوں یا اپنی جو دل آزاری کسی کی ہوئی ہے اس کا احساس نہیں ہے. دیکھیے, جو ظلم کر رہا ہے اس کو اللہ کی طاقت کا اور مظلوم کے اوپر جو اللہ کی خاص نظر ہوتی ہے اس کا احساس نہیں ہے, ورنہ کبھی ظلم نہ کرے. لیکن جس پہ ظلم ہوا ہے وہ اگر مناسب کوئی تجویز کر سکتا ہے, کوئی طریقہ اپنے ظلم سے بچنے کا کر سکتا ہے تو وہ کرے, ورنہ کم سے کم اللہ تعالیٰ سے کہے, اللہ تعالیٰ مدد فرمانے والا ہے. دعا کریں اور نماز پناہ پڑھ کر کہیں پروردگار میں تیری پناہ چاہتی ہوں, میں اس کا کوئی جواب نہیں دے سکتی, تو ہی اس کا جواب دے سکتا ہے. اور جواب ملتا ہے مولانا صاحب, بالکل بہت ملتا ہے, خوب ملتا ہے. جی, وقت بھی دیتا ہے اور اللہ کی طرف سے بھی آتا ہے. اس لیے ہما تھوڑا سا انتظار, آپ کا دوسرا سوال بھی بہت اچھا ہے. ہنا سے بات کر لیتے ہیں. جی ہنا بتائیے. ہنا ہمیں سن پا رہی ہیں؟ وعلیکم السلام. جی جی مولانا صاحب کو بھی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا سوال یہ ہے, میں نے خواب میں اپنے آپ کو 2 بار اڑتا ہوا دیکھا تھا. اور دوسرا سوال میرا یہ ہے, مطلب ہاتھ اور مطلب پاؤں کی جیسے مطلب رامٹا ہٹاتے ہیں, اس کو ہٹانا جائز ہے یا پھر مطلب ہٹانی نہیں چاہیے؟ ٹھیک ہے, رضیہ سلطانہ کا سوال بھی لے لیتے ہیں. جی بتائیے کیا سوال ہے رضیہ؟ رضیہ صاحبہ سن پا رہی ہیں؟ السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمارا سوال ہے, 2 سوال ہے ہمارا, کہ ہم خواب دیکھتے ہیں کہ بہت زیادہ بارش ہو رہی ہے اور چاروں طرف پانی بھرا ہوا ہے. بہت زیادہ پانی بھرا ہوا ہے, ہم لوگ بہت پریشان ہیں, ہر طرف گھر میں رساؤ ہو رہا ہے. اور دوسرا سوال یہ ہے کہ ہمارے گھر میں کاروبار جو ہمارے شوہر کا ہے, وہ جو بھی بزنس کرتے ہیں وہ مال جاتا ہے مگر پیسہ کہیں سے نہیں آ پاتا ہے, بہت پریشانیاں ہیں. جی ٹھیک ہے, سنیے اپنے خواب کی تعبیر. پہلے تو وہ بارش سے متعلق خواب مولانا. دیکھیے, بارش جب ہلکی ہلکی ہو اور خوشگوار ہو وہ تو رحمت ہے, اچھا ہے. لیکن یہ پانی زیادہ برس رہا ہے اور آپ اس سے پریشان ہیں تو یہ رحمت نہیں ہے, یہ خدا نخواستہ کچھ پریشانی ہے. اس کے لیے بھی نماز پناہ پڑھیے, اور آپ جو کاروباری پریشانی بتا رہی ہیں وہ چیز بھی اچھی نہیں ہے. کاروبار میں تھوڑی بہت دقتیں پریشانیاں تو ضرور آتی ہیں, ہر کام میں آتی ہیں, لیکن اتنی پریشانیاں جس کی وجہ سے آدمی اپنے حالات بھی درست نہ کر سکے, یہ ٹھیک نہیں ہے. اس کے لیے نماز توبہ بار بار پڑھیے, استغفار پڑھیے, اور فجر کی نماز کے بعد, عشاء کی نماز کے بعد یا اللہ یا رحمان یا رزاق کو پڑھا کیجئے. انشاءاللہ تعالی روزی میں خیر و برکت ہوگی, لیکن استغفار کثرت سے پڑھیے, درود شریف کثرت سے پڑھیے. جی, خواب میں اڑتے ہوئے دیکھنا خود کو, اڑتے ہوئے دیکھنا. جی کبھی کبھی تو اس کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی, طبی لحاظ سے پیٹ میں کچھ گیس وغیرہ ہوتی ہیں, اس کی وجہ سے بھی یہ خواب ہوتے ہیں. اور اگر ایسی بات نہیں ہے تو پھر یہ اچھا خواب ہے. جی, کبھی کبھی بازوؤں پر بہت زیادہ خواتین کے روئیں ہوتے ہیں, تو ان روؤں کو ہٹانا کیسا ہے؟ ہاں, ہٹا سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں. جی, اب سوال جو ہے وہ عرشیہ کا ہے کہ درود شریف کے بارے میں ابھی آپ نے جو بیان کیا تھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وہ تحفہ پہنچتا ہے اور وہ ہر فرد کا تحفہ پہچانتے بھی ہیں. اس کے بارے میں کچھ بیان چاہ رہی تھی. دیکھیے, حدیث شریف سے جتنی بات معلوم ہوتی ہے وہ تو یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر وہ تحفہ آپ کے پاس پہنچتا ہے اور آپ اس کا جواب بھی دیتے ہیں, اور ان کے جواب کا مطلب یہ ہوا گویا وہ دعا ہمیں جواباً ملتی ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہمیں مل رہی ہے, اس سے بڑی کیا سعادت ہوگی. لیکن یہ جو واقعات ابھی ہم نے بتائے ہیں ان سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ وہ تحفہ اس طور پر ہی پہنچتا ہے, اور بعض احادیث سے بھی یہ بات معلوم ہوتی ہے کہ فلاں اور باپ کا نام بتا کر ہی بتایا جاتا ہے کہ فلاں ابن فلاں نے یہ تحفہ آپ کی خدمت میں بھیجا ہے. جی,
जोड़े आसमानों पर बनते हैं, इस बारे में भी ज़रूर आपसे जानेंगे। हुमा का ये सवाल महफूज है। शबनम से बात कर रहे हैं। नदीम भाई थोड़ा सा इंतज़ार। जी शबनम, बताइए सवाल क्या है। हेलो जी हेलो, सुन रहे हैं बहन, फरमाइए। वालेकुम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी शबनम। मैं गई हूँ, हमारा जो है ना पापा, तो हेलो शबनम टीवी की आवाज़ बंद करिए, सवाल बताइए। मैं कह रही हूँ कि हमारे पापा जो है ना, उन्होंने हमारे अम्मी को डिवोर्स दे दिए, तो वो बहुत बदतमीज है, मतलब बहुत, और 5 बहनें हैं हम, तो अब हमें क्या करना चाहिए? बहुत ज्यादा बदतमीज है वो, तमाम गाली देते हैं और मारपीट करते हैं। शबनम, आप बहनों की शादियां हो चुकी हैं? नहीं, अभी नहीं हुई शादी। तो आप किसके और जी ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। नदीम भाई बिजनौर से। जी नदीम भाई। जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बाजी, एक तो ये रिश्तों के लिए मुझे दुआ करानी है, आलमी सतह पर जो भी रिश्तों के लिए, हमारी भतीजा भी हैं, भतीजे भी हैं, भांजी भांजा भी हैं, और भी सब हैं, और आलमी सतह पर इसके लिए दुआ करेंगे, अच्छे रिश्ते अल्लाह ताला सबको दिलाए लोगों के। दूसरे दरूद शरीफ के बारे में मुझे मालूम करना है। जैसे हमारे यहाँ मस्जिद में सुबह को फजर के बाद एक किताब का वो हुआ करता है दर्स, तो ये सिर्फ 5 मिनट का मदरसा है, कुरान और हदीस की रोशनी में इस्लामी महीनों की तरतीब पर मुश्तमिल किताब है जी। तो उसको सुनता हूँ जब मैं, तो उस टाइम में दरूद शरीफ दिल में पढ़ता रहता हूँ। तो दरूद शरीफ की फजीलत यह है कि मुझे बहुत मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ, लेकिन अब काफी दिनों से रमजान शरीफ से अब तक दीदार नहीं हो पाया, और मैंने जब भी देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुस्कुराते हुए देखा, अपनी तरफ को देखकर जो था ना, तो इसके लिए दरूद शरीफ की और ज्यादा पढ़ा दूं मैं। कैसे उस टाइम का पढ़ना कैसा है? जो इस टाइम किताब होती रहती है, मैं दिल में दरूद शरीफ पढ़ता रहता हूँ। ठीक है भाई, रहनुमाई फरमा दें। काबिल मुबारकबाद है। कॉलर्स और हैं। मुन्नी है महाराष्ट्र से, रुबीना साहिबा कच्छ गुजरात से। जी रुबीना साहिबा फरमाइए। मैं बहुत अच्छे से देखती हूँ ये प्रोग्राम, मेरे को बहुत पसंद आता है। मौलाना जो बताते हैं तो वो भी बहुत अच्छा लगता है। हाँ, तो मेरा ये है कि अपन नमाज तौबा पढ़ने का, तो उसको नफिल लगा के तौबा पढ़ने का कि सिर्फ तौबा 2 रकात या 4 रकात ऐसा? ठीक है, ये है। ठीक। हाँ, जो भी जैसा हाजी या तौबा या शुक्रिया, तो अगर ये नमाज के बारे में मालूमात करने का। ठीक है। दूसरी बात ये है क्या, मेरे शौहर का इंतकाल हो गया, 4 साल हो गया, अभी 29 तारीख को नवंबर की। तो मतलब मेरी खाला, मेरी जिठानी थे, उन्होंने बहुत बदसलूक किए मेरे साथ, पर मेरा भाई है वो बहुत अच्छा है, उसके लिए दुआ करने की। क्या मौलाना साहब को कि मेरे भाई के लिए दुआ करो, क्योंकि अब तक वही मेरा घर चलाता है, अल्लाह पाक ने वो जरिया बनाया है, बहुत अच्छा भाई है, तो इसके लिए बहुत बहुत दुआ करे कि उसको कोई तकलीफ ना हो, उसकी तरक्की हो, उसके लिए दुआ करते हैं अल्लाह ताला कामयाबी। 3 लड़की है, लड़का नहीं है, तो ये भी दुआ करो कि अल्लाह उसको लड़का भी हो जाए इंशाअल्लाह। मौलाना साहब कोई दुआ भी बताएंगे? कागज कलम को अपने पास आप इंतजाम रखिएगा। मुन्नी साहिबा रुबीना से बात कर रहे हैं, फिर लौटते हैं आपके सवाल की तरफ। रुबीना साहिबा सवाल बताइए। वालेकुम अस्सलाम। मुझे ये हुमा बहन ने जो पूछा ना, वही पूछना है कि जोड़े ऊपर से बनते हैं, तो फिर हमको जो दुरुस्त बताया गया है कि अपनी पसंद की शादी के लिए, तो क्या वो पढ़ सकते हैं? जी मौलाना साहब, और दोनों के जवाब, दोनों के जवाब एक साथ। जी और भी कुछ है? और मुझे 2 ख्वाब के बारे में भी पूछना है। मैंने एक ख्वाब देखा था ना, उसमें मैंने अपने हाथ से, दूसरे हाथ से, उल्टे हाथ से मैंने जूता फेंका है नीचे से, और जूता ना बहुत डार्क कलर का है, और जो लड़कियां इस्तेमाल करती है ना वो वाला जूता नहीं है, लड़कों का ये। उल्टे हाथ पे जूता रखा हुआ है? उल्टे हाथ से मैंने जूता नीचे फेंका है, मेरे दोनों हाथ में जूते थे। हाँ। तो मैंने कहा ये जूते तो अच्छा नहीं लग रहा है, भीगा हुआ है, अभी काम का नहीं है, ऐसे ही मैंने फेंक दिया। और दूसरे दिन मैं ख्वाब देखती हूँ कि मेरे दोनों पैर है ना, पैर में अलग अलग डिजाइन की है और बहुत खूबसूरत है, चांदी की है। जी देखिए इसका ताल्लुक भी उसी से है। हाँ, और मजार को ख्वाब में देखना कैसा है, मजार में गुम्बद को ख्वाब में देखना कैसा है? ठीक है बहन, आपके कई सवाल हो गए, अब आप सुनिए। जी मौलाना साहब। देखिए हम उसी से बात शुरू करते हैं
رشتے آسمانوں میں بنتے ہیں، صرف رشتوں ہی کی بات نہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوعَدُونَ، تمہاری روزی بھی اور وہ تمام چیزیں جن کا تم سے وعدہ کیا جاتا ہے سب آسمان میں ہے. تو ہر چیز طے تو وہیں سے ہوتی ہے، لیکن آدمی کو روزی اللہ تعالیٰ طے کرتا ہے، لیکن روزی کے ہاتھ پاؤں مارنے پڑتے ہیں. ہم پڑھیں لکھیں گے یا گنوار جاہل رہ جائیں گے یہ اللہ تعالیٰ کے یہاں طے ہے، لیکن ہمیں پڑھنے کے لیے جدوجہد کرنی پڑتی ہے. جو کچھ بھی ہو رہا ہے وہ سب اللہ تعالیٰ کے یہاں تو لکھا ہوا ہے، لیکن ہماری ذمہ داری ہے کہ جو کچھ عقل و شعور خدا پاک نے ہمیں دیا ہے اس کے لیے سے اس کے حساب سے اچھا برا ہم تلاش کریں، دیکھیں اور اس کے لیے کوشش کریں. انجام کار وہ ہوگا جو اللہ تعالیٰ کے یہاں لکھا ہوا ہے. جی، جیسے انہوں نے کہا کہ کوئی شخص پسند ہے، اب کوئی وظیفہ کر سکتے ہیں کہ وہی مل جائے؟ آپ یہ دعا کیجئے، یہ وظیفہ پڑھیے کہ پروردگار ہمارے لیے جو بہتر ہو ہمیں مل جائے. یہ اصرار نہ کیجئے کہ یہی مل جائے، ہو سکتا ہے کہ یہ آپ کے لیے ٹھیک نہ ہو، ہمیں نہیں معلوم. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جانتا ہے، تم نہیں جانتے ہو تمہیں کیا پسند ہے. ضروری نہیں کہ وہ چیز تمہارے حق میں اچھی بھی ہو. جی، ندیم بھائی نے سوال کیا ہے کہ عالمی پیمانے پر جتنے بھی لوگ رشتوں کے لیے پریشان ہیں ان کے لیے آپ اجتماعی طور پر دعا کر دیں. دوسرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنے کے بارے میں ایک سوال تھا. یہ تو ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ سارے لوگ جو رشتوں کے لیے فکر مند ہیں، لڑکے ہوں لڑکیاں ہوں، عمر رسیدہ آدمی ہوں یا عورتیں ہوں، ان سب کے لیے اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں ان کو مناسب رشتے اپنے کرم سے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. اور کیا دوسرا کیا تھا؟ رسول پاک کو خواب میں دیکھنا. دیکھیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں دیکھنا بہت بڑی سعادت ہے، لیکن ایک بات دھیان رکھیے، جس کو یہ سعادت حاصل ہو اس کے لیے یہ مناسب نہیں ہے کہ اس کا لوگوں کے سامنے ذکر کرے. ذکر کرنے سے یہ چیز کبھی کبھی روک دی جاتی ہے، اس لیے یہ چیز حاصل ہوئی ہے، اللہ کا شکر ادا کیجئے. اور اس میں ایک بات اور بھی ہے، چونکہ یہ موضوع اس وقت آج کا وہی ہے اس لیے یہ بات بھی میں کہہ دیتا ہوں. وہ یہ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ انور اور آپ کا جسم اگر کوئی ایسی بات بھی نظر آئے جو آپ کے شایان شان نہ ہو، اس کے بارے میں بھی فقہاء علماء نے یہ بات لکھی ہے کہ آدمی کا اپنے دینی کمزوری ہوگی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرہ انور میں جو چیز نظر آ رہی ہے ایک طرح سے آئینہ ہے. وہ ہمارے اندر کوئی خامی ہے تو وہاں خامی نظر آئے گی، وہ خامی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق نہیں ہوتی. جی، کچھ سوال ایک شبنم کا جو سوال ہے وہ محفوظ ہے، لیکن نیلوفر سے بات کر لیتے ہیں، کشمیر سے فون لائن پر ہیں. بتائیے نیلوفر، سوال کیا ہے؟ نیلوفر ہمیں سن پا رہی ہیں؟ ہاں السلام علیکم مولوی صاحب. یہ پروگرام مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے، تو رائے ہدایت بھی ہے، نجات بھی ہے، بہت اچھا لگ رہا ہے. نہ گھبراؤ مسلمانوں، خدا کی شان باقی ہے، ابھی اسلام زندہ ہے، ابھی قرآن باقی ہے. بے شک بے شک. تم ہمیں اتنے زخم دے دو کہ یہ سینہ بھی اب پھٹنے نہیں لگے گا، کیونکہ اگر ہم اف کرے تو ہو جاتے ہیں بدنام. انہوں نے اتنے زخم دیے کہ ہم اف بھی نہیں کر رہے ہیں. بالکل اپنا معاملہ اللہ کے اسلام کے مسلمانوں سے یہ بات کہنا چاہتی ہوں، خدا کی رسی کو مضبوطی کے ساتھ پکڑو. یہ مت سوچو کہ آج رام مندر وہاں پہ بن گیا. جی نیلوفر، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا اور اگلی کالر سے بات کر لیتے ہیں. شاہین صاحبہ مہاراشٹر سے ہیں، بتائیے بہن سوال کیا ہے؟ السلام علیکم مولانا صاحب کو. السلام. وعلیکم السلام. آپ کال لگا رہے تھے آج، الحمدللہ ہاں کال لگا. جی جی، اللہ کا شکر. پروگرام دیکھتے اللہ تعالیٰ ہم سب کی مرادیں پوری کرے. دعا کرو ہمارے. جی میرا سوال ہے، ہمارے 2 لڑکے ہیں، دونوں بھی انجینئر ہوئے ہیں اور ابھی تک جاب بھی نہیں لگ رہی اور بچے بات بھی نہیں سنتے. بڑا لڑکا جو ہے BE فائنل پورا ہوا مگر ابھی تک اس کی جاب بھی کہیں نہیں لگ رہی. ہم رات دن کوشش کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، پھر بھی جو مولانا سب بتاتے اس کو سب پر عمل کرتے، پھر بھی پریشان ہے. میرا دعا بھی کیجیے اور حل بھی بتائیے. ٹھیک ہے. اور آج ہم کال بہت دن سے لگا، اللہ کا شکر ہے. اللہ سے دعا کرے تھے کہ اللہ ہمارا کال لگے. الحمدللہ بہن، اللہ کا شکر ہے. اب سنیے آپ اپنے مسئلے کا حل. جی دیکھیے، توبہ استغفار کرنا یہ روزی کے لیے بہترین چیز ہے. آپ لوگ، آپ کے بچے بھی اور آپ بھی نماز توبہ پڑھ کر اللہ سے دعا کیا کریں، نماز حاجت پڑھ کر اللہ سے دعا کیا کریں، اور فجر کی نماز کے بعد یا اللہ یا رحمان یا رزاق کو پڑھ لیا کریں، اور چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے استغفار اور درود شریف ضرور پڑھتے رہیں. جی مولانا صاحب، شبنم نے جیسے کہا کہ یہ 5 بہنیں ہیں، والد نے والدہ کو طلاق دے دی ہے، اب یہ بہنیں کیا کریں گے؟
आपने उनका रवैया भी सुना, बदसलूकी, उनके गाली गलौज की आदत, मारपीट और उसके बाद तलाक। देखिए बेटे, एक बात हमेशा याद रखिए कि आफतें बलाएं अपनी इंतहा को पहुंच जाएं, लेकिन कभी भी अल्लाह का दामन हमारे हाथ से छूटना नहीं चाहिए, अल्लाह की रस्सी छूटनी नहीं चाहिए। पर उम्मीद रहिए, हिम्मत न हारिए। हजार आफतों के बाद भी जब तारीकी रात की अंधेरी इंतहा को पहुंच जाती है तो सूरज निकल आता है, रोशनी हो जाती है। इसलिए इन परेशानियों में एक तो बाप कैसा ही हो, लेकिन बहरहाल आपका बाप है, आप उनके लिए मुनासिब अल्फाज बोलिए, नामुनासिब अल्फाज कभी न निकालिए। वालिदा का भी एहतराम कीजिए, वालिद का भी एहतराम कीजिए। गलत बात वो कहें तो उसके बारे में खामोश हो जाइए, उनको जवाब न दीजिए। ये चीज़ आपके लिए, आपके फ़ायदे के लिए मैं बता रहा हूँ। और हालात परेशानी के हों, आप अपनी वालिदा का साथ देते हुए हालात को संभालने की कोशिश कीजिए, मेहनत कीजिए, जायज़ हदों में अपने लिए वसाइल पैदा कीजिए, अल्लाह मदद करेगा। अल्लाह का दामन न छोड़िए। फिर भी मैं कहूँगा, बार बार नमाज़ें पढ़िए, अल्लाह ताला से दुआ कीजिए। हम भी दुआ करते हैं अल्लाह ताला आप लोगों की मदद फरमाए। जी, नमाज तौबा के बारे में जानना चाहे एक बहन ने। देखिए, उन्होंने कहा कि नफिल बोलना ज़रूरी है या नहीं। नफिल बोलना या नियत के लिए अल्फाज बोलना भी ज़रूरी नहीं है। 2 रकात नफिल नमाज तौबा है वो, लेकिन नफिल बोलना ज़रूरी नहीं है। नमाज तौबा की नियत कीजिए और 2 रकात पढ़ लीजिए, 2 रकात 4 रकात इंशाअल्लाह ताला। उसमें कोई सूरतों की पाबंदी नहीं है, जौन सी सूरत चाहे पढ़ सकते हैं। अच्छा साहब, मौलाना साहब, ख्वाब में जूते देखना कैसा है? जैसे उन्होंने कहा कि वो जूते फेंक रही हैं कहीं पर। वो जूता जोड़ा होता है असल में जी, तो एक जोड़ा अगर ख़त्म हुआ है, अल्लाह ताला ने उससे बेहतर जोड़ा दिया है। दूसरे जूते जो मिले हैं इनको, वो पहले वालों से अच्छे हैं, तो ये अच्छी अलामत है इनके लिए। जी, इमरान भाई फरमाइए, क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा नाम इकराम है, मैं तमिलनाडु से बात करता हूँ। जी इकराम भाई फरमाइए। मेरा सवाल ये है, जब वजू बना के हम 4 रकात नमाज के लिए दाखिल हो जाते हैं, हाँ। और 2 रकात मुकम्मल हो गई और उसके बाद वजू टूट जाता है, फिर मैं नमाज से बाहर आके फिर दोबारा वजू करके 2 रकात मुकम्मल हो गई, इसलिए 2 रकात बचत 2 रकात अदा करना है या मुकम्मल 4 रकात फिर दोबारा पढ़ना? ठीक, यही मेरा सवाल है। थोड़ा सा इंतजार। फरहीन साहिबा फरमाइए, आपका सवाल क्या है? फरहीन साहिबा हमें सुन पा रही हैं? फरहीन साहिबा हमें सुन पा रही हैं आप? ऐसा लगता है राब्ता नहीं रहा। जी मौलाना साहब, नमाज के बारे में नमाज का जी कायदा यही है जो आपने कहा है, जिस तरह से उसी तरह से 2 रकात आपकी हो गई थी, वुज़ू बीच में टूट गया, अब जाकर वुज़ू कर लीजिए, किसी से बातचीत न कीजिए। ये जो आप क़िबले से रुख बदल गया और चले फिरे सब कुछ हुआ और आपने वुज़ू किया और फिर वहीं से आके शरीक हो गए, अब जो 2 रकात बाकी हैं वो पूरी कर लीजिए। 4 रकात फिर से पढ़ना ज़रूरी नहीं है। बिल्कुल। मौलाना साहब, बहनों के कुछ सवाल ऐसे आते हैं जो कि बहुत तकलीफ देते हैं। अब छोटी बच्चियां अगर हैं और 5 बहनें हैं, कोई भाई नहीं है। अब जैसे एक बहन का सवाल याद आ गया जिन्होंने अपने भाई के लिए खास तौर पर आपसे दुआ की दरख्वास्त की है। किफालत वही कर रहे हैं, शौहर का इंतकाल हो चुका है, तो जिस अंदाज से उन्होंने अपने भाई के लिए दुआ की दरख्वास्त की है, हम चाहेंगे कि आप दुआ भी फरमा दें। और दूसरे उनके, अल्लाह ताला मदद फरमाए। जी, औलाद नरीना के लिए कोई वजीफा बता दीजिए मौलाना साहब। उसके लिए सूरह मरियम की शुरू की 7 आयतें वो मुसलसल पढ़ा करें, सुबह और शाम पढ़ती रहें, अल्लाह ताला से दुआ करती रहें। और नमाज तौबा भी कभी कभी पढ़ लिया करें। कभी कभी ऐसा होता है कि हमारी किसी खामी कोताही की वजह से खुदा पाक अपनी कुछ नेमतों से हमें महरूम कर देता है। जब हम बार बार अल्लाह ताला से माफ़ी मांगेंगे तो वो हमारी गलती माफ़ हो जाएगी और वो महरूमी ख़त्म हो जाएगी। जी, नसीमा साहिबा फरमाइए, आपका सवाल क्या है? हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हाँ जी, मेरा ये सवाल है जी, एक तो मेरा ख्वाब है जी, एक सवाल है। ऐसा है जी, मैं अपने सास ससुर के बारे में बता चुकी हूँ, उनके लिए मैं दुआ करती हूँ नमाज में जी, उनका दिल बदल जाए। हम बोलते भी हैं पर उनका दिल नहीं बदलता। जिनके साथ ये में रहते हैं, मेरे तेवर के साथ, मैं उनको मना करते हैं जी। उनको भी पता, हमको भी पता भी, वो जैसे लुक के बोलते हैं तो अगर सामने होते हैं तो हमसे बातचीत नहीं कर सकते हैं। पता नहीं तो उन्होंने कुछ करवा रखा ना करवा रखा, मैं इसमें वैसे वो नहीं रखती हूँ सारी बात। अगर ऐसी कोई बात है, कोई मुझे सूरत बताए
जी मैं उनके लिए दुआ तो वैसे मैं नमाज में करती, अल्लाह उनका दिल और रखे, हम भी जब अपने दिल में कुछ नहीं रख रहे हैं उनके लिए। बहुत अच्छी बात। उनसे बिल्कुल ही नहीं वो करना चाहते हैं। ठीक है, अब अपना ख्वाब बयान कीजिए। हाँ जी, रात ख्वाब में भी ऐसा जैसे कोई जंगल है जी, वहाँ से जो ये सब्जी होती है लौकी वगैरह काफी लंबी लंबी नजर आई जी, जैसे बैंगन हुए कम से कम 1-1.5 फुट के, और जी काफी दुनिया इकट्ठी हो रही है, उनके लिए खाना बना रहे हैं जी हम। चलिए अब इसकी ताबीर सुन लीजिए। जी मौलाना साहब। देखिए ख्वाब आपका अच्छा है, आप हो सके तो 2, 4, 10, 5 आदमियों को खाना बना के खिलाइए, अपने घर पे बुला के खिला सकें या कहीं भेज सकें तो 2, 4, 10, 5 आदमियों को खाना खिलाइए। इससे आपके लिए इंशाअल्लाह ताला बेहतरी होगी, और अपने सास ससुर और ख़ानदान के दूसरे लोगों के दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा करने के लिए सुबह शाम और हो सके तो हर नमाज के बाद कम से कम 11 मरतबा या वदूदो पढ़ लिया करें, और या सुबह शाम पढ़ें तो 21-21 मरतबा पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला उनके दिलों में मोहब्बत पैदा होगी, और मोहब्बत न भी पैदा हो तो आप अपना रवैया सही रखिए, अल्लाह ताला उसका अजर आपको देगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल मौलाना साहब, अपने दिल के बर्तन को पाक रखें, दिल के आईने को साफ रखें, बाकी मामला अल्लाह के सुपुर्द, वो बेहतर जानने वाला है और बेहतर करने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए, नाजरीन की रहनुमाई के लिए। इंशाअल्लाह आपसे मुलाकातों का सिलसिला जारी रहेगा। हमारे नाजरीन भी दुआओं में आपको याद करते हैं। अल्लाह आपको दराजी उम्र अता करे, सेहत व आफियत दे। बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन यहाँ एक छोटा सा वक्फा और ब्रेक के उस पर आलमी शोहरत याफ्ता तबीब जनाब डॉक्टर असलम खान साहब नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल होंगे आपके साथ। तो प्रोग्राम का सिलसिला जारी है। राह निजात की रौनक को दोबाला कर रहे हैं नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर के प्रिंसिपल और आलमी शोहरत याफ्ता तबीब जनाब डॉक्टर असलम खान साहब। आप सबकी पुरजोर फरमाइश पर स्टूडियो में रौनक अफरोज हैं। इस्तकबाल है डॉक्टर साहब, खुशामदीद। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाजरीन आप सबके फ़ोन कॉल्स का भी इंतज़ार रहेगा और रहनुमाई का सिलसिला शुरू करते हैं डॉक्टर साहब से गुफ्तगू के ज़रिए। डॉक्टर साहब, मुलाकात में आपने बताया था कि अब जदीद तरीक़ाकार भी जो है वो तालीम में सहारनपुर के जो नेशनल मेडिकल कॉलेज उसमें राइज हो चुका है। ऑनलाइन एडमिशन, इसी तरह रजिस्ट्रेशन, एग्ज़ामिनेशन, ये सब कुछ ऑनलाइन हो गया है। तो किस तरह से तलबा रुजू कर सकते हैं? जी आपने सही फरमाया। एक्चुअली आजकल पहले ज़माना 20 साल में जनरेशन बदल देती है, 5 साल में बदल जाती है। तो 1984 में जब ये कॉलेज खोला था हमने, बेगम मोहसिना क़िरवाई ने इफ्तिताह किया था, तब से अब तक हज़ारों बच्चे पढ़ के जा चुके हैं यहाँ से। तो एक सुविधा सबसे बड़ी क्या होगी, फैसिलिटी है जो पहले नहीं थी माशाल्लाह, ये हो गई कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने ऑनलाइन कर दिया अपने कोर्सेज भी, और हमारे जो गवर्नमेंट के कोर्स हमारे यहाँ चल रहे हैं वो भी सब हमारे यहाँ से ऑनलाइन हो गए। यानी कि ऑनलाइन वो एडमिशन करा सकते हैं, ऑनलाइन वो डिप्लोमा डिग्री ले सकते हैं अपनी, ऑनलाइन ही वो एग्ज़ाम दे सकते हैं, ऑनलाइन ही अपनी फ़ीस जमा करा सकते हैं, और उन पर ऑनलाइन ही सिलेबस पहुँचाया जाता है हमारे पास से, उनका कार्ड, आइडेंटिटी कार्ड सब ऑनलाइन पहुँचाया जाता है। तो इससे बहुत बड़ा फ़ायदा ये हुआ कि जो लोग सहारनपुर आकर के 2 साल या 3 साल या 1 साल रुक कर के डिप्लोमा करते थे, मेडिकल कोर्स करते थे, तो उनको माशी तौर से भी बहुत खर्च करना पड़ता था और भी परेशानी होती थी, हॉस्टल में रहना पड़ता था। तो उसकी सब बंदिशों से आज़ादी मिल गई है, और वो जैसे कि अमेरिका में है या यूरोप में है वही तरीका हमारे यहाँ भी इस्तेमाल होता है। और इसमें ये ज़रूरी नहीं है माशाल्लाह कि वो डॉक्टर बने इसीलिए करें। अगर बहुत से लोग चाहते हैं मेरे नाम के साथ डॉक्टर लिखा जाए, भले वो किसी ऑफिस में एग्जीक्यूटिव है या कुछ और ऑफिसर है, तो वो भी कर सकते हैं हमारे यहाँ कोर्स। मिसाल के तौर पर डिप्लोमा नेचुरोपैथी योग साइंस कर सकते हैं, बैचलर कर सकते हैं इसमें। और ये इंडियन पार्लियामेंट ने 2005 में पास कर दिया है कि जो नेचुरोपैथी में और योगा में कोर्स करेंगे वो अपने नाम के साथ में डॉक्टर लिख सकते हैं। तो ये बहुत अच्छे कोर्स हैं। और दूसरे इससे हमारी जो कहना चाहिए बहुत बड़ी प्रॉपर्टी है, एसेट्स हैं, वो भी रिवाइव होते हैं नेचुरोपैथी से। बिल्कुल डॉक्टर साहब, जैसे आपने कहा कि माशी तौर पर भी बहुत राहत मिली है, इसी तरह वो तमाम तलबा जो कहीं ना कहीं पार्ट टाइम जॉब करते हैं या कहीं नौकरियों से वाबस्ता हैं, तो अगर वो इजाफी तौर पर अपनी तालीमी लियाकत में या अहलियत में इजाफा करना चाहें तो भी ये कोर्सेज कर सकते हैं। बिल्कुल, वो भी उनके लिए तो बहुत मुफीद है ये। हमारे नेशनल मेडिकल कॉलेज सहारनपुर से उत्तराखंड में कई हज़ार बच्चे पास करके गए हैं और जो वहाँ पर मेडिकल सर्विसेज दे रहे हैं, और पहले से मेडिकल सर्विस बेहतर हो गई है। मिसाल के तौर पे CPR हम सिखाते हैं, तो CPR से जाने बचाई जा सकती हैं। और वो जितने उनको हम हायर सेंटर ले जाएंगे, तो हायर सेंटर ले जाने में जितना वक्त लगेगा तो उस बीच में उनकी डेथ हो जाएगी। तो वो CPR करके उनको ठीक CPR 10 सिखाते हैं, वो ठीक कर सकते हैं, वो दोबारा से ज़िंदा हो सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी बात है।
तो मुख्यमंत्री ने बड़ा सराहा सबके सामने, वहाँ और भी मंत्री थे उनके, तो सभी लोगों ने इस बात को नेशनल मेडिकल कॉलेज का सराहा। और बहुत कम फीसिस हैं, आपको हैरत होगी अगर मैं बताऊंगा कि मतलब 1 साल का कोर्स अगर आप CCH करेंगे तो 20,000 रुपये, आप DCH करेंगे 36,000 रुपये 2 साल का कोर्स। यानी कि इस टोटल कोर्स में उनका सब कुछ, इसमें एग्ज़ाम फीस भी है, इसमें टीचिंग फीस भी है, इसमें सिलेबस वगैरह पहुंचाना भी है, उनको हर चीज़ उनकी इसमें। बिल्कुल, बहुत आसानी हो गई है ऑनलाइन कोर्सेज के जरिए। कुछ बातें आपसे और ज़रूर जानेंगे, लेकिन पुनीत से बात कर रहे हैं। जी बताएं पुनीत, सवाल क्या है आपका? नमस्कार मैडम, शामली से बोल रहा हूँ पुनीत। जी आदाब, फरमाइए। जी मुझे डॉक्टर सलम खान साहब से पूछना था कि मेरे जो मम्मी हैं उनके जो है घुटनों में और गर्दन में काफी कई सालों से 4-5 साल से काफी दर्द रहता था, तो मैंने काफी डॉक्टरों को दिखाया तो कोई आराम नहीं हुआ। तो इनका एक प्रोग्राम आता है जी इस्लाम पे, मैंने उसमें देखा इनका एक पेन नील ऑयल है, तो मैं उसका इस्तेमाल कर रहा हूँ 6 महीने के आसपास से, तो काफी आराम है। और वो जो है पहले चल भी नहीं पाती थी, पर अब जो है थोड़ा खड़ी हो जाती हैं और अपना जो डेली का काम है वो भी रोज कर लेती हैं। तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ उनके लिए कोई एक्सरसाइज या कोई और चीज भी है जिससे उन्हें और ज्यादा आराम हो? बिल्कुल, और आपके सवाल के साथ ये भी शामिल कर लेते हैं कि जो पेन नील ऑयल है ये कब तक इस्तेमाल करना है? हाँ करिश्मा, पेन नील ऑयल जो है असल में नो ऑर्गेनिक जो ऑयल्स हैं, खासतौर से जैसे क्लू ऑयल है, अजवाइन का तेल है, यूकलिप्टस का तेल है, विंटर ग्रीन ऑयल है, और ये पुदीने का तेल है, तो नींबू का तेल है, तो ये सब तेलों का एक बहुत अच्छा खूबसूरत इंग्रेडिएंट का संगम है। तो इसको हम लगाते हैं तो इससे स्किन पर एलर्जी भी नहीं होती, जो कि टोटल ऑर्गेनिक है। और साथ साथ जो है स्किन की दूसरी बीमारी मिसाल के तौर पे बेलेनिन जो है स्किन की जो नीचे ग्लैंड्स होती हैं वो ख़राब हो जाती हैं, उनको डिसऑर्डर को भी रीऑर्डर में यानी रिवाइव करता है। तो ये लगाते रहें, बहुत अच्छा इनका फोन है अभी पुनीत, मैंने अच्छा लगा, आप भी सलाम देखते हैं, बहुत खुशी की बात है और आपकी मम्मी को फ़ायदा है, बहुत अच्छी बात है। अब उनको ऐसा करें आप कि इसी जो हमारा आप ऑयल यूज़ कर रहे हैं साथ साथ में हमारी माजून उनको भी दें। जो माजून हमने बनाई है, जो शहद और ख़ासतौर से कलौंजी का संगम है, उसको देंगे तो फिर जो उनके जेल है वो बनने लगेगा, और जब वो जेल बन जाएगा तो घुटनों में मोबिलिटी यानी कि मोबिलाइल जैसा होता है, तेल की कमी हो जाती है, तो वो दोबारा से उनमें तंदुरुस्ती आ जाएगी। और साथ साथ उन्हें एक और काम करें कि रिफाइंड तेल की कोई चीज़ न दें, और जो भी तेल दें आप वो पीली सरसों का तेल दें, अपने सामने निकलवाया हो, उससे सब्जी बना करके उनको खाना खिलाएं, बिल्कुल ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह। बिल्कुल, तो उम्मीद है कि पुनीत आपको तो जवाब मिल गया, लेकिन डॉक्टर साहब ने वो सवाल जो मेरे जहन में सर उठा रहा था उसका जवाब आपने दे दिया कि माजून कलौंजी का इस्तेमाल करें। तो ये माजून कलौंजी उस लेसदार लुआब को बनाने में कितना मुआविन साबित होता है? हाँ बिल्कुल, आपने सही कहा कि देखिए ये जो हमारे ये फीमर बोन होती है, नीचे ये 2 हड्डियाँ होती है, तो इन दोनों के ऊपर एक पटेला बोन होती है, पटेला बोन के नीचे इन 2 हड्डियों में एक लुब्रिकेशन होता है, तो वो लुब्रिकेशन ख़त्म हो जाता है। तो हमने जो रिसर्च की तो हमने देखा कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ बताई कलौंजी, और ख़ासतौर से अल्लाह ताला ने जो कुरान में जिक्र किया है, मेंशन किया है शहद की शिफा का, तो उसको हमने देखा कि उसको हम साथ साथ देते हैं माजून की शक्ल में, तो वो लुआब जो पहले ख़त्म हो गया था, जो मोबिलिटी ख़त्म हो गई थी, जो चिकनाहट ख़त्म हो गई थी, फिर से ज़िंदा हो जाती है, फिर से रिवाइव हो जाता है, और घुटने ठीक हो जाते हैं, दर्द ख़त्म हो जाते हैं, सूजन बंद ख़त्म हो जाती है। तो मैं करूँगा गुजारिश हुई है, ऐसा नहीं कि आम शहद बनाते हैं, हमारे पास में नीम का शहद भी है, हर मरीज़ की अलग अलग तस्ख़ीस करके हम इसको बनाते हैं। हमारे पास में कीवी का शहद भी है, एप्पल का शहद भी है, हमारे पास में अजवाइन का शहद भी है, तो हम अजवाइन की शहद बना के। आज चूंकि वक्त हमें मजीद तफसील की इजाज़त नहीं दे रहा है, लिहाजा ये जो शहद की मुख्तलिफ अक़साम आपने बताई, इस पर इंशाल्लाह किसी और मुलाकात में आपसे तफसीली जानकारी देंगे। तो आज स्टूडियो में तशरीफ आवरी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो नाज़रीन आज के लिए इतना ही, अगली मुलाकात तक के लिए हमारी पूरी टीम को इजाज़त दी।